وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من ربك؟ ربي الله. ما دينك؟ الإسلام. من نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. تمہارا رب کون ہے؟ ہمارا رب اللہ ہے. تمہارا دین کیا ہے؟ ہمارا دین اسلام ہے. تمہارے نبی کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی کا نام محمد صلى الله عليه وسلم ہے. اچھا، اسلام کے کتنے ارکان ہیں؟ پانچ. کون سے کون سے؟ نماز، روزہ، حج، زکات، توحید. اسلام ہم پر کتنی نمازیں فرض ہیں؟ پانچ. کون سی کون سی؟ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. آسمانی کتابیں کتنی ہیں؟ چار. کیا نام ہے ان کے؟ زبور، تورات، انجیل، قرآن. زبور کس پہ نازل ہوئی؟ حضرت داؤد علیہ السلام. تورات کس پہ نازل ہوئی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. تورات کس پہ نازل ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. انجیل کس پہ نازل ہوئی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. قرآن کس پہ نازل ہوا؟ حضرت موسیٰ، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد، بولیے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا، چار فرشتوں کے نام کیا ہے بتاؤ؟ جبرائیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام، اسرافیل. اسرافیل علیہ السلام. جبرائیل علیہ السلام کا کام کیا ہے؟ اللہ کا پیغام نبیوں تک پہنچانا. اسرائیل علیہ السلام کا کام؟ روح. روح نکالنا. اسرافیل علیہ السلام کا کام؟ سوپ پکنا. میکائیل علیہ السلام کا کام؟ پانی برسانا. قرآن میں کتنے نبیوں کا ذکر ہے؟ 25. قرآن کے کتنے سپارے ہیں؟ 114. سپارے؟ 30. قرآن میں کتنے سورے ہیں؟ 114. قرآن کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ سورہ بقرہ. قرآن کا دل کیا ہے؟ سورہ یاسین. اچھا، جنت کہاں ہے؟ مکہ میں. اللہ کا گھر کہاں ہے؟ مکہ میں. اللہ کے نبی کہاں ہیں؟ مدینہ میں. جنت کہاں ہے؟ ماں کے قدموں میں. باپ کیا ہے؟ جنت کے دروازے میں بچ کا دروازہ. اچھا، اور کیا ہے؟ روزے کتنے ہیں؟ روزے کتنے ہیں؟ روزے کتنے ہیں؟ 30. کون سے مہینے میں آتے ہیں؟ رمضان میں. اچھا، اور کچھ چھٹا ہے کیا ہے؟ دعائیں. کتنے لوگوں کی دعاؤں سے آپ جنت میں جائیں گے؟ پانچ. کس کی دعاؤں سے؟ دادی، می، نانا، ابو، نانا با، ابو، مما. ارے ویری گڈ، شاباش.